بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ اما بعد. ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس عظیم الشان پروگرام میں تفسیر قرآن سے متعلق عظیم گفتگو ہوگی. آپ نے اس سے پہلی مجلس اور نشست میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 21 اور 22 اور 23 سنی ہے. انشاءاللہ اسی سلسلے کی یہ ایک عظیم شان کڑی ہے. آپ نے اس سے پہلے درس میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 21 سے لے کر 23 تک کی تلاوت سننے کا شرف حاصل کیا ہے، جن کے اندر پہلی دو آیتوں کی تفسیر آپ کی خدمت میں پیش کی گئی اور اسی کی ایک اہم کڑی آج پیش خدمت ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے دنیا کے لوگو، اے سنسار کے لوگو، پوجا کرو، عبادت کرو اپنے اس رب کی، اپنے اس مالک کی جس نے تم کو جیون دیا، جس نے تمہیں پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا. لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن سکو. اس کی دوسری تفسیر تاکہ تم اللہ کے عذاب سے بچ سکو. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے ساری انسانیت کو اور انسانیت کے ساتھ عالم جن کو بھی حکم دیا عبادت کرنے کا. اسی عبادت کے لیے اللہ نے انسان اور جنات کو پیدا کیا ہے. لیکن اس آیت کریمہ میں پیدائش کی نعمت کا ذکر کیا گیا، جبکہ اللہ نے بندوں پر بہت ساری نعمتیں کی ہیں. اللہ جل جلالہ فرماتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اگر اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو نہیں گن سکتے، شمار نہیں کر سکتے. اللہ کی بہت ساری نعمتیں ہیں، لیکن پہلی اور عظیم نعمت یہ ہے کہ اللہ نے پیدا کیا. اس لیے اللہ کی ساری نعمتوں میں سے عظیم ترین نعمت خلقت کی نعمت ہے، پیدائش کی نعمت ہے، کیونکہ اس نعمت کے بغیر بقیہ نعمتیں انسان کو حاصل نہیں ہو سکتی. اس لیے اللہ نے پیدائش کی نعمت کا پہلے تذکرہ کیا، الذی خلقکم والذین من قبلکم، اور تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا. اس میں اشارہ اس بات کی طرف کہ دنیا کے کفار اور مشرکین اس بات کا اقرار کرتے رہے اور آج بھی اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ بے شک اللہ تعالیٰ تمام چیزوں کا خالق ہے، مالک اور رازق ہے، اللہ ہی ہمارا خالق ہے. لیکن گزرے ہوئے لوگوں میں سے دیوی دیوتاؤں کو اور بہت سارے انسانوں کو انہوں نے معبود باطلہ قرار دیا ہے. یعنی گزرے ہوئے لوگوں میں سے بہت ساری شخصیتوں کو انہوں نے عبادت کا ذریعہ سمجھ لیا. گزرے ہوئے لوگوں میں سے بہت سے لوگوں کو انہوں نے اولیاء کے نام پر، بزرگوں کے نام پر ان کی پرستش اور عبادت شروع کر دی. اس لیے اللہ نے فرمایا والذین من قبلکم، ان لوگوں کو بھی پیدا کیا جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ تمام چیزوں کا خالق ہے، تم سے پہلے بھی لوگوں کا خالق ہے. یعنی جن دیوی دیوتاؤں کی تم پوجا کرتے ہو ان کا بھی خالق اللہ ہی ہے. یعنی وہ خود پیدا نہیں ہو سکے، جب وہ خود پیدا نہیں ہو سکے تو تم ان کی عبادت کیسے کرو گے؟ جیسا کہ اللہ فرماتا ہے سورہ اعراف میں ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم، جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کے علاوہ وہ تمہاری طرح بندے ہیں. والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر، سورہ فاطر. جن کی تم اللہ کے علاوہ عبادت کرتے ہو، جن کو تم پکارتے ہو، وہ ایک چھلکے کے بھی مالک نہیں ہیں. اس لیے والذین من قبلکم سے اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ تم جن دیوی دیوتاؤں کی پوجا کرتے ہو وہ عاجز اور درماندہ ہیں، بے بس و مجبور ہیں، وہ کسی چیز کے مالک نہیں ہیں. لعلکم تتقون سے اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ عبادت کے ذریعے تمہیں نجات ہوگی، اور عبادت کا راستہ اگر چھوڑو گے تو دنیا اور آخرت کی ہلاکت و بربادی ہے. اسی سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گزرے ہوئے انبیاء میں سے ایک نبی کا تذکرہ فرمایا جنہوں نے اپنی قوم کو توحید کی دعوت دی بڑے ہی اچھے انداز میں. اور کیوں نہیں دی؟ کیونکہ اللہ نے تمام نبیوں اور رسولوں کو اس بات کی تعلیم دی وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَّسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ. آپ سے پہلے جتنے بھی رسول گزرے ہیں ان تمام کو اللہ نے یہی پیغام دیا کہ اللہ ہی کی عبادت کریں اور اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کریں. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے، جیسا کہ امام ترمیزی اور امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نقل کرتے ہیں، حارث اشعری صحابی رسول بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ امر یحییٰ بن زکریا بخمس کلمات ان یعمل بہن وان یأمر بنی اسرائیل ان یعملوا بہن، یعنی اللہ تعالیٰ نے یحییٰ بن زکریا علیہ السلام کو پانچ باتوں کا حکم فرمایا، یعنی یہ پانچ باتیں اللہ نے جو بتائی ہیں ان پر خود بھی عمل کریں اور بنی اسرائیل کو بھی عمل کرنے کی تعلیم اور تلقین دیں۔ لیکن حضرت یحییٰ بن زکریا علیہ السلام سے ان پانچ باتوں کی تعلیم میں تھوڑی تاخیر ہوئی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یحییٰ بن زکریا سے کہا، حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام دونوں خالہ زاد بھائی تھے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا اگر آپ بتانے میں تاخیر کر رہے ہو تو میں بتاتا ہوں، تو حضرت یحییٰ نے کہا کہ اگر میں بتانے میں تاخیر کروں گا تو ڈرتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے دھسا دے گا، میں زمین میں دھسا دیا جاؤں گا، اللہ مجھے عذاب دے گا۔ چنانچہ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو بیت المقدس میں جمع ہونے کا حکم دیا، سارے بنی اسرائیل بیت المقدس میں جمع ہو گئے، یہاں تک کہ مسجد پوری بھر گئی اور مسجد کے باہر بھی جتنے بلند ٹیلے تھے وہ سب کے سب بھر گئے۔ جب سارے لوگ جمع ہو گئے تو حضرت یحییٰ بن زکریا علیہ السلام نے اپنی تقریر شروع کی۔ تقریر کا آغاز ان الفاظ میں کیا، ان اللہ امرنی بخمس کلمات ان اعمل بہن وآمرکم ان تعملوا بہن، اللہ تعالیٰ نے مجھے پانچ باتوں پر عمل کرنے کا حکم دیا ہے اور اس بات کی تعلیم دی ہے کہ میں بھی ان پانچ باتوں کی تمہیں تلقین کروں۔ اولہن ان تعبدوا اللہ ولا تشرکوا بہ شیئا، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس اللہ کی خالص بندگی کرو جس نے تمہیں اور ساری کائنات کو خلقت وجود سے نوازا، اللہ کی پوجا کرو، اس کی عبادت میں کسی کو شریک مت کرو۔ ان میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ ہی کی عبادت کرو اور اس کی عبادت میں کسی کو ذرہ برابر شریک مت کرو۔ کیوں؟ شرک کی مثال اس آدمی کی طرح ہے جس آدمی نے اپنی خالص کمائی یعنی سونے اور چاندی سے غلام خریدا، اس نے اپنے غلام کو اس بات کی تعلیم دی کہ ھذا بیتی ھذہ داری وھذا عملکم، یہ میرا گھر ہے جس میں تم کو رہنا ہے اور یہاں پہ کام کرنا ہے، صبح سے شام تک جو بھی کام کرنا اس کی مزدوری ہمیں دینا۔ فجعل يعمل ويؤدي عمله الى غير سيده، لیکن یہ غلام کام کرتا ہے اور مزدوری دوسرے کو دیتا ہے، اپنے آقا کو نہیں دیتا۔ فأيكم يسره ان يكون عبده كذلك، تم میں سے کس کو اس بات سے خوشی ہوگی کہ اس کا غلام اور نوکر کام دوسروں کا کرے اور آقا کی تنخواہ لے، آقا کا پیسہ لے، آقا سے مزدوری لے؟ تم میں سے کس کو یہ بات پسند ہے کہ اس کا غلام ایسا ہو کہ آقا اس کے اوپر نعمتیں نشاور کرے اور دوسروں کا کام کرے؟ کوئی اس بات کو پسند نہیں کرے گا۔ چنانچہ آگے حضرت یحییٰ بن زکریا علیہ السلام نے فرمایا، وَإِنَّ اللَّهَ خَلَقَكُمْ وَرَزَقَكُمْ فَاعْبُدُوهُ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اس لیے اے لوگو اللہ تعالیٰ ہی نے تمہیں پیدا کیا اور وہی روزی دے رہا ہے، لہذا اس کی عبادت کرو، اس کی عبادت میں دوسرے کو شریک مت کرو۔ یعنی اس مثال سے یہ بات واضح ہو گئی کہ اللہ ہر چیز کا خالق اور مالک اور رازق ہے۔ وَمَا بِكُم مِّن نِّعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ، انسان کو ظاہری اور باطنی جتنی نعمتیں حاصل ہیں یہ تمام کی تمام اللہ کی طرف سے ہیں۔ نعمتوں کو کھا کر اللہ کی عبادت کی جائے، غیر اللہ کی عبادت کرنا ان الشرک لظلم عظیم، یہ بہت بڑا شرک ہے اور شرک بہت بڑا پاپ ہے جسے اللہ کبھی نہیں معاف کرے گا۔ انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار، جس نے بھی اللہ کے ساتھ شرک کیا اللہ نے اس کے اوپر جنت حرام کر دیا ہے اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، ظالموں کا کوئی مددگار نہیں۔ سورۃ المائدہ آیت نمبر 72۔ دوسری مثال دی اللہ تعالیٰ نے، الذی جعل لکم الارض فراشا، کائنات میں پھیلی ہوئی نشانیاں ہیں وفی الارض آیات للموقنین، زمین میں یقین کرنے والوں کے لیے بہت ساری نشانیاں ہیں جن پر غور کر کے بندے کو اللہ کی معرفت اور اللہ کی توحید کی جانکاری حاصل ہوگی۔ اس لیے اللہ نے فرمایا اس بات پر بھی غور کرو کہ آسمان کو کس نے بنایا، زمین کو کس نے بچھایا، کیا اللہ کے علاوہ کوئی اور ہے جس نے ان چیزوں کو پیدا کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا وہی اللہ ہے جس نے آسمان سے بارش نازل فرمائی اور اس سے مختلف قسم کے پھلوں کو نکالا جس میں تمہارے لیے روزی ہے۔ تو بے شک تم اس کا اعتراف اور اقرار کرتے ہو کہ اللہ تعالیٰ آسمان و زمین کا خالق ہے، وہی آسمان سے بارش برساتا ہے، وہی زمین سے فصلیں اگاتا ہے، وہی روزی دیتا ہے، تمہیں اس بات پر بھی یقین ہے۔ وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ، تمہاری روزی آسمان میں ہے۔ بے شک اس بات پر کفار مکہ اور مشرکین کو یقین تھا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ مؤمنون میں قُلْ مَنْ بِيَدِهِ مَلَكُوتُ كُلِّ شَيْءٍ وَيُجِيرُ وَلَا يُجَارُ عَلَيْهِ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان سے پوچھئے کون ذات ہے جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی بادشاہت ہے، کون ہے جو پناہ دیتا ہے جس کے مقابلے میں پناہ نہیں دیا جاتا؟ ان قریب وہ کہیں گے اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ساری بادشاہت ہے، تو پھر تم کیوں علم سے کام نہیں لیتے؟ قُلْ مَنْ رَبُّ السَّمَاوَاتِ السَّبْعِ وَرَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ سَيَقُولُونَ لِلَّهِ۔ آپ ان سے پوچھئے کہ ساتوں آسمان کا رب کون ہے اور عرش عظیم کا رب کون ہے، ساتوں آسمانوں کا رب کون اور عرش عظیم کا رب کون ہے؟ تو وہ کہیں گے اللہ ہی ہے، تو پھر تمہارے اوپر یہ سحر اور جادوگری کس کی چل گئی ہے؟ تم کیوں نہیں اللہ کی عبادت کرتے ہو؟ تم کیوں نہیں غور و فکر سے کام لیتے ہو؟ کیوں نہیں اللہ کی طرف پلٹتے ہو؟ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، جب تم اس بات کو جانتے ہو تو جانتے ہوئے اللہ کا شریک مت بناؤ۔ یعنی یہ بتانا ہے کہ اللہ کا شریک بنانا یہ سب سے بڑا ظلم اور سب سے بڑا پاپ ہے، جیسا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے، کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا اَيُّ الذَّنْبِ أَعْظَمُ عِنْدَ اللَّهِ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑا گناہ کون سے آپ بتائیے؟ آپ نے فرمایا أَن تَجْعَلَ لِلَّهِ نِدًّا وَهُوَ خَلَقَ، أَن تَجْعَلَ لِلَّهِ نِدًّا وَهُوَ خَلَقَ، جس اللہ نے تمہیں پیدا کیا، جس اللہ نے تمہیں جیون دیا، اس اللہ کی عبادت میں اور اس کی ذات میں، اس کے صفات میں دوسرے کو شریک بناؤ۔ جس اللہ نے تمہیں پیدا کیا اس کے ساتھ دوسرے کو شریک ٹھہراؤ، یہ سب سے بڑا گناہ ہے۔ پھر میں نے سوال کیا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر اس کے بعد کون بڑا گناہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا ان تقتل ولدک خشیۃ ان یطعم معک، اپنی اولاد کو اس ڈر سے قتل کر دو کہ تمہاری اولاد تمہارے ساتھ کھائے گی، یعنی فقر و فاقہ کے ڈر سے اولاد کو قتل کرنا یہ سب سے بڑا گناہ ہے۔ اس زمانے میں لوگ اپنی اولاد کو بعد میں قتل کرتے تھے، اور آج کے اس ترقی یافتہ دور میں انسان نسبندی کرا لیتا ہے، اپنی بیوی کا آپریشن کرا دیتا ہے، جسے فیملی پلاننگ کہتے ہیں، جو کمیونسٹوں کا اعلان تھا ہم دو اور ہمارے دو، یعنی دو بچے کی ہستی سے کٹے زندگی مستی سے۔ یہ بہت بڑا گناہ ہے اور یہ اللہ کی توحید میں شک ہے، کیونکہ جو اللہ خالق ہے وہی رازق ہے۔ نحن نرزقکم وإیاہم، ہم تمہیں بھی روزی دیتے ہیں اور تمہاری اولاد کو بھی روزی دیتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تیسرا سوال کیا ثم ایون، یعنی اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر کون سا گناہ سب سے بڑا ہے؟ تو آپ نے فرمایا ان تزانی بحلیلۃ جارک، اپنی پڑوس کی عورت سے زنا کرو، یہ سب سے بڑا گناہ ہے۔ تیسرے نمبر پر یہ بہت بڑا گناہ ہے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا زنا العبد خرج منہ الایمان، جب بندہ زنا کرتا ہے اس کے دل سے ایمان نکل جاتا ہے، فَكَانَ عَلَىٰ رَاسِ مِثْلَ الظُّلَّةِ، اس کے سر کے اوپر صاحبان کی طرح ہو جاتا ہے، یعنی ایمان نکل جاتا ہے اس کے دل سے۔ تو یہ تین بڑے گناہ ہیں جن میں پہلے نمبر کا گناہ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانا ہے۔ چنانچہ اللہ نے فرمایا فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، جانتے بوجھتے ہوئے اللہ کا شریک مت بناؤ۔ یعنی اس میں اشارہ یہ ہے کہ ہر انسان کے دل میں اللہ نے توحید کی معرفت رکھی ہے، جو انسان بھی غور و فکر کرے گا اسے توحید کی معرفت حاصل ہو جائے گی۔ چنانچہ زمانے جاہلیت میں بعض ایسے بھی لوگ گزرے ہیں جنہوں نے کسی نبی کی دعوت کو نہیں پایا، اور جنہیں کسی نبی کی کتاب نصیب نہ ہوئی، جنہیں کسی نبی کا زمانہ نہیں ملا، اس کے باوجود بھی انہوں نے غیر اللہ کی عبادت سے انکار کیا، جیسے زید بن نفیل اور اس کے علاوہ بھی بعض لوگ ہیں جنہوں نے توحید اور دین کی حقیقت کو سمجھا اور شرک اور مشرکین سے برات کا اعلان کیا، جس کی تفصیل انشاءاللہ آئندہ کبھی درس میں ضرور آئے گی۔ اللہ رب العالمین نے اس آیت میں کہا فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، جانتے ہوئے تم اللہ کا شریک مت بناؤ، جبکہ دوسری جگہ اللہ نے فرمایا وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ، اور اللہ تعالیٰ نے مشرکین کے بارے میں بھی کہا قُلْ أَفَغَيْرَ اللَّهِ تَأْمُرُونِّي أَعْبُدُ أَيُّهَا الْجَاهِلُونَ، اے جاہلو کیا ہمیں تم غیر اللہ کی عبادت کا حکم دیتے ہو؟ وہاں جاہل کہا گیا اور یہاں عالم کہا گیا، دونوں آیتوں میں بظاہر تعارض ہے لیکن تعارض نہیں ہے، وہاں عموم ہے اور یہاں خصوص ہے، یا تو وہ مکمل علم نہیں رکھتے یا علم رکھتے ہوئے وہ نادانی سے کام لیتے ہیں، جہالت سے کام لیتے ہیں، کیونکہ صرف جاہل اسی کو نہیں کہتے جو نہیں جانتا، بلکہ جانتے بوجھتے ہوئے جو جہالت کے راستے کو اختیار کرتا ہے، جو اپنے اعضاء اور جوارح کو صحیح راستے میں نہیں لگاتا، جو اپنے کان اور اپنی آنکھ اور اپنے دل سے صحیح چیز نہیں سمجھتا، جو اپنی آنکھ اور اپنے کان اور دل کا صحیح استعمال نہیں کرتا، وہ بھی جاہل ہے۔ اسی لیے اللہ نے کہا خذ العفو وامر بالعرف وعرض عن الجاہلین، معاف کر دو اور بھلائی کا حکم دو اور جاہلوں سے اعراض کرو، چاہے وہ علم رکھتا ہو یا علم نہیں رکھتا ہو، لیکن اگر علم کے مطابق عمل نہیں ہے وہ بھی جاہل ہے۔ یہاں پر اللہ نے فرمایا جانتے بوجھتے ہوئے تم اللہ کا شریک مت بناؤ، کیونکہ وہ اقرار کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہر چیز کا خالق اور مالک اور رازق ہے، لیکن پھر بھی شرک اس لیے کرتے تھے، وہ کہتے تھے وَيَقُولُونَ هَٰؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ، جن کی ہم پوجا کرتے ہیں، جن کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں، جن کے نام پر نظر و نیاز کرتے ہیں، اس لیے تاکہ یہ ہم کو اللہ کے سے قریب کر دیں، ہم ان کی عبادت اس لیے کرتے ہیں هَٰؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ، یہ اللہ کے ہماری شفاعت کر دیں، سفارش کر دیں۔ اور دوسرا مقصد یہ بتایا مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَا إِلَى اللَّهِ زُلْفَىٰ، ہم ان کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ یہ اللہ سے ہم کو قریب کر دیں، ہم گنہگار لوگ ہیں، ہم ڈائریکٹ اللہ تک نہیں پہنچ سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کی تردید کی اور کہا قُلْ أَتُنَبِّئُونَ اللَّهَ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ، کیا تم اللہ تعالیٰ کو ایسی بات بتاتے ہو جو اللہ تعالیٰ نہیں جانتا آسمانوں اور زمینوں میں کیا ہے؟ وہ عیب سے پاک ہے اور اللہ تعالیٰ پاک اور بے عیب ہے ان تمام چیزوں سے جو یہ مشرکین اللہ کے ساتھ شرک ٹھہرا رہے ہیں۔ تو معلوم یہ ہوا کہ فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ میں علم کا پیغام ہے، اور علم کے ذریعے سے اللہ کی معرفت حاصل ہوگی۔ اس کے بعد والی آیت میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت و نبوت کی صداقت اور حقانیت کا اعلان فرمایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کی حقانیت اور صداقت کی پہچان یہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو لکھنا بھی نہیں جانتے تھے اور پڑھنا بھی نہیں جانتے تھے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا سورۃ العنکبوت میں وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِ مِنْ كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّ بِيَمِينِكَ إِذًا لَارْتَابَ الْمُبْطِلُونَ، آپ اس سے پہلے کوئی کتاب نہیں پڑھتے تھے، یعنی آپ کو پڑھنا بھی نہیں آتا تھا، وَلَا تَخُطُّ بِيَمِينِكَ، اور آپ اپنے ہاتھ سے دائیں ہاتھ سے لکھتے بھی نہیں تھے۔ اگر آپ کو پڑھنا ہم سکھلائے ہوتے اور لکھنے کی بھی تعلیم دی ہوتی تو لوگ شک کرتے اور کہتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھ کر کے پیش کر دیا ہے، لیکن إِنَّا أُمِّيَّةٌ لَا نَكْتُبُ وَلَا نَحْسِبُ، ہم امی ہیں جیسا کہ آپ نے فرمایا، نہ ہم حساب جانتے ہیں اور نہ لکھنا جانتے ہیں، جب لکھنا نہیں جانتے ہیں تو آپ پڑھنا بھی نہیں جانتے جیسا کہ اللہ نے فرمایا، لیکن اس کے باوجود اللہ نے آپ کے قلب اطہر پر وہ کتاب نازل فرمائی کہ جس کتاب کو اگر اللہ کسی پہاڑ پر اتار دیتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا، جیسا کہ اللہ فرماتا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ لَوْ أَنزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر اتار دیتے تو یہ پہاڑ بھی اللہ کے خوف سے ریزہ ریزہ ہو جاتا، ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا، پاش پاش ہو جاتا۔ اس قرآن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب پر اتارا گیا، اس قرآن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربی مبین. سورة الشعراء، یہ رب العالمین کی طرف سے نازل شدہ کلام ہے جسے روح الامین فرشتہ لے کر نازل ہوا، آپ کے قلب پہ نازل کیا تاکہ آپ ڈرانے والوں میں ہو جائیں. عربی زبان میں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب پر قرآن کا نزول ہوا، اور اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کے ذریعے سے پوری دنیا کو چیلنج کیا کہ اگر یہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے تو تم اس قرآن کے مقابلے میں کوئی دوسری کتاب لا کر کے پیش کرو. ناظرین کرام، وقت ختم ہو چکا ہے. انشاءاللہ العزیز دوسری نشست میں اس سے متعلق قیمتی اور عظیم باتیں پیش کی جائیں گی. وما توفیقی الا باللہ، علیہ توکلت و الیہ انیب. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.